बता मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का दौरा पंजाब कामयाब रहा या नाकाम रहा, लेकिन इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ना तो कोई लीडर, मकामी लीडर, ना तो पंजाब की मरकज़ी क़यादत निकली। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के इस्तकबाल के लिए ना ही कोई जोश और वलवला था, ना ही कोई नारेबाजी थी, ना ही कारकुनान कोई बड़ी तादाद में निकल सके। सो मच सो के 3 रोज़ा दौरे के अख्ताम पे मीनार पाकिस्तान तक एक रैली निकालने का ऐलान भी किया गया, लेकिन उस रैली में भी लाहौर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ना निकल सके। PTI का मौक़िफ़ अलबत्ता ये है कि पंजाब हुकूमत ने पूरा पंजाब बंद कर दिया था, पूरा लाहौर बंद कर दिया था, मार्केटें वक्त से पहले बंद करवा दी थी, तो ज़ाहिर है ऐसे में लोग कैसे निकल सकते थे। लेकिन क्या लाहौर के लोग मार्केटें और रास्ते बंद होने के मोहताज हो गए? अगर यही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान 8 फरवरी को PTI के मुताबिक वोट देने के लिए बहुत बड़ी तादाद में निकल सकते हैं, तो फिर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के लिए क्यों नहीं निकले? लेकिन इसके साथ साथ पंजाब हुकूमत का कंडक्ट भी सवालिया निशान है कि लाहौर को बंद करने की आखिर ज़रूरत क्यों पेश आई? मार्केटें वक्त से पहले बंद करवाने की ज़रूरत आखिर पेश क्यों आई? जिस किस्म के बयान दिए गए, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया पे जिस किस्म के बैनर्स बनाकर लगाए गए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को टारगेट करते हुए, क्या इससे पंजाब हुकूमत सूबाइयत को हवा दे रही है? क्या सूबों के दरमियान कोई सियासी तनाव पैदा करना चाहती है? जबकि सवाल यह है कि जब चीफ मिनिस्टर बने थे सुहेल आफरीदी, तो शहबाज शरीफ ने बतौर वज़ीर आज़म उनको टेलीफोन किया था, मुबारकबाद दी थी और साथ मिल के चलने के अज़्म का इजहार किया था। तो शहबाज शरीफ का कंडक्ट ये था, मरियम नवाज़ क्यों दोहरा सलूक कर रही हैं? आखिर ऐसा क्यों किया गया? और ऐसे वक्त में कि जब हुकूमत अपोजिशन मुज़ाकरात का डोल जो है वो डाला जा चुका है, तो क्या ये सारा कंडक्ट या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कंडक्ट, जिस तरह से सुहेल आफरीदी के मज़ाहमती बयानात या दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के आ रहे हैं, क्या ये तमाम कंडक्ट मुज़ाकरात को, जो कि अभी शुरू नहीं हुए, उनकी राह में रुकावट डाल सकते हैं? और क्या ये मुज़ाकरात हो भी सकते हैं? आइंदा का मंजरनामा क्या होगा? इस पर बात करेंगे। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सवाल करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं PTI सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा, सेनेट के मेंबर हैं सेंटर हुमायूं मोहम्मद साहब। अस्सलाम वालेकुम सेंटर हुमायूं मोहम्मद साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आज वक्त निकालने पे। चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा का दौरा आप कहेंगे कि कामयाब रहा, आप कहेंगे कि जी बंद कर दिए गए थे रोड्स वगैरह सब कुछ, लेकिन फिर भी कारकुनान तो निकले नहीं, मरकज़ी क़यादत वो नज़र नहीं आई कहीं पर, कोई जोश नहीं नज़र आया, कोई नारा नज़र नहीं आया। तो मकसद क्या था इस चीफ मिनिस्टर के दौरा पंजाब का? इससे अब क्या मकसद हासिल होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अजीब सी बात नहीं है कि आपको लोग नजर नहीं आ रहे थे और आपको ये भी नजर नहीं आया कि अभी जब ये शुरू नहीं हुआ था तो उसमें बुखारी साहब ने पठानों को जंगली कह दिया, और प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि उनके साथ जो जंगली लोग आते हैं, और आपने भी कहा कि ये सुबाइयत को हवा दे रही है, वो सुबाइयत को नहीं, वो एक क्या कह सकते हैं उसे, इंतकाम को, एक नफरत को जन्म दे रहे हैं लोग। असलम बुखारी ने जंगली कहा और स्पीकर पंजाब असेंबली ने कह दिया कि ये जहनी पस्ती का शिकार लोग हैं। आज उन्होंने कहा, प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। मैं वही मैं कह रहा हूँ ना कि जब आप लोग इस किस्म की बात करते हैं, आप मुझे एक बात बताएं, ये कौन सी सियासत है या किस किस्म की पाकिस्तानियत है? ये वही लोग हैं ना जिन्होंने कहा था कि जाग पंजाबी जाग, ये वही लोग हैं ना जो हमेशा से एक सुबाइयत का कार्ड खेलने वाले लोग हैं, जो इस मुल्क को तकसीम कर देंगे 100 टुकड़ों में एज फार एज इनकी जागीर बची रहे। ये वही लोग हैं ना कि जिन्होंने कभी इस बात का ख्याल नहीं किया कि अवाम क्या कहते क्या नहीं कहते, एज फार इन लोगों के, चाहे इन लोगों को पता हो या ना हो कि इनकी लंदन में जायदाद है या नहीं है, पाकिस्तान में है या नहीं है, इनको इसका पता होना चाहिए कि इनकी जो
बादशाहियत है वो पंजाब में कायम रहे। सर आप इनको बेशक इससे फर्क तनकीद नहीं करें, पड़ता खुल कि के तनकीद करें पाकिस्तान नून में, लीग के ऊपर, इनको जो इस चीज मर्जी से आप फर्क कहें, नहीं पड़ता, लेकिन इनको लेकिन इस लेकिन चीज से, सर आप बेशक इनको खुल इस के चीज से तनकीद फर्क करें नहीं नून लीग के पड़ता, ऊपर, लेकिन पंजाब इनको असेंबली में इस जो हुआ, चीज से, पंजाब असेंबली में जो धींगा मुश्ती हुई, जो हंगामा, इनको सर पंजाब असेंबली एक नून लीग की मिनट तो नहीं है ना, वो अलाउ नून लीग मी, की जागीर अलाउ तो मी, नहीं है ना सर, अलाउ वहां तो मी ये ना, कंडक्ट नहीं होना चाहिए था ना सर। अलाउ मी ना, इनको अलाउ मी, इनको इससे फर्क नहीं पड़ता कि हर दूसरा शख्स जो है ना वो गुर्बत की लकीर से नीचे चला जाए। ठीक, इनको इस शख्स से इस वक्त से इस चीज से फर्क नहीं पड़ता कि 1400 बिजनेसेस और फैक्ट्रीज बंद हो जाए। ये कहते हैं 1400 छोड़ो, 2800 बंद हो जाए, ठीक। बस हमारी जो है ना जागीर रहनी चाहिए। सर आप अस्मा क्योंकि बुखारी हम पे, हुक्मरान मरियम नवाज खानदान, पे, जिस इनको पे कोई मर्जी, वोट नवाज दे शरीफ या पे, ना जिस पे दे। मर्जी खुल के तनकीद करें, नून लीग पे, सारी पे खुल के तनकीद करें, लेकिन पंजाब असेंबली में जो धींगा मुश्ती हुई, जो वहां पे हंगामा हुआ, पंजाब असेंबली तो नून लीग की जागीर नहीं है ना। बाकी तो आप सवालात उठा रहे हैं कि क्या ये इनकी जागीर है, तो जो पंजाब असेंबली में किया केपी के मिनिस्टर्स ने, और जिस तरह से सहाफियों के सवालात के जवाब दिए, क्या मुनासिब था? क्या ये जेब देता है सर? इसको क्या मुझे उन्वान एक बात देंगे आप? बताएं, मुझे एक बात बताएं, आपको वो चीज, या आप मेरे तरफ आते हैं या मैं आपकी तरफ आता हूं, आप मुझे इसके साथ सबसे पहले तो आप मेरे आने से पहले मेरे साथ के मेरे कौम के, मेरे सूबे के लोगों को आप जंगली कहते हैं। उसके बाद जब मैं एज अ चीफ मिनिस्टर, जो कि ये याद रखें कि खैबर पख्तूनख्वा उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना पंजाब इम्पोर्टेंट है, आप उसके चीफ मिनिस्टर को चक्री के उसमें रोक देते हैं और वहां पे आप एंटी राइट्स पुलिस को भी बुला लेते हैं। फिर आप वो जहां जहां से गुजरते हैं, चाहे वो रेस्ट तो ये एरिया सब या नहीं है, जस्टिफिकेशन आप है जो सारे पंजाब बंद करा असेंबली में देते हुआ, हैं। या आप उसकी जस्टिफिकेशन दे रहे हैं कि ये सब कुछ किया गया, नहीं, मैं इसलिए जस्टिफिकेशन, पंजाब असेंबली में आके उसका बदला लिया गया? मैं सर सच बात बताऊं, मैं बिल्कुल जस्टिफिकेशन दे रहा हूं। आप मेरी इज्जत उछालेंगे, मैं बिल्कुल जस्टिफिकेशन दे रहा हूं। सर आप जो पंजाब असेंबली में हुआ उसको आप जस्टिफाई कर रहे हैं, आप उसको सपोर्ट कर रहे हैं सर। अगर आप मुझे और मेरे लोगों को जंगली कहेंगे तो फिर मैं आपको बताऊंगा, इसी तरीके से ही बताऊंगा। मैं आप लोगों को उनकी औकात बताऊंगा कि आप लोग ऑन द फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट। सर आप एक सीजन एंड सीनियर ऑन द फ्लोर ऑफ द पॉलिटिशियन हैं। पार्लियामेंट कहना बुरी बात है, सच बात बोलना ऑन द फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट में बुरी बात है। सर वो सिर्फ बातें नहीं की आप गई ना, किस जिस किस्म का पार्लियामेंट की बात कंडक्ट करिए अडॉप्ट किया जहां गया, पे जो धींगा, आप लोगों सर ये ने, देख भी रहे हैं जहां पे आपने झूठ से हम एक कब्जा किया रिकैप भी हुआ है, करवा रहे हैं आप साथ उस स्क्रीन पे पार्लियामेंट कि की जो बात किया करिए गया जहां पे केपी के आपने झूठ मिनिस्टर्स से की तरफ कब्जा से। किया हुआ है। सर ऐसे ना करें, आप माशाल्लाह सेनेट के मेंबर हैं, सेनेट में इस किस्म की हाथापाई हो रही हो, धींगा मुश्ती हो रही हो, मेरी तो बात क्या सुने, मेरी बात सुने, मेरी बात बतौर सुने। सियासतदान क्या आपको जेब देखिए देगा? मैं आपको एक बात बताता हूँ, देखिए मैं एक बात बता देता हूँ, मुझे ये जेब नहीं देता कि आप मेरे सूबे के लोगों को जंगली कहें और मैं खामोश रहूं, मैं उनकी सर वो इज्जत गलत के लिए किया, खड़ा ना मैंने हूं। तो सवाल ही आपसे ये आप किया, मुझे मैंने तो ये सवाल नहीं ही कह आपसे ये सकते, किया कि आप आप जो मुझे मर्जी ये तनकीद करें नहीं असमा कह बुखारी सकते, पे या मरियम नवाज पे, जिस पे मर्जी करें, आप मुझे ये लेकिन सर नहीं कह पंजाब सकते, असेंबली आप तो मुझे ऐवान ये है ना नहीं सर, कह ऐवान के सकते। तकद्दुस का तो ख्याल रखना पड़ता है ना पार्लियामेंटेरियंस को सर। अगर उस ऐवान के अंदर हैवान है तो फिर मैं उन हैवानों को तो ऐसे ही कहूंगा ना। सर वो ऐवान सिर्फ नून लीग का जब तो नहीं है ऐवानों ना के अंदर हैवान आके बैठ जाएं सर, वो तो फिर ऐवान क्या सिर्फ कहूंगा नून मैं? का तो नहीं है ना सर, आपके लोग भी वहां पर हो मौजूद हैं। सकता है, देखे ना, ये वही लोग हैं जिनको किसी और के सूबे के अपने घर में आने वाले मेहमानों की इज्जत ना हो, वो उनकी इज्जत की बजाय उनको बुरा भला कहें, उनको जंगली कहें। मैं ऑनेस्टली एज अ पठान, इट हैज हर्ट मी अ लॉट। ये मुझे पता है कि पंजाबी ऐसे नहीं सेंटिमेंट है, या मुझे आप पता समझते हैं कि ये तमाम लोग पश्तूनों ऐसे का हैं। यही सेंटिमेंट है? हर एक, किसी भी पठान से पूछ लें, किसी भी पठान से पूछ लें। मैं कहता हूं अगर मैं ऐसी बात किसी पंजाबी के लिए कहूं और उन्हें कहूं कि मरियम के साथ जितने जो लोग आते होते हैं वो जंगली है, आप किसी भी पंजाबी से पूछ लें, वो हर्ट हुआ होगा, चाहे वो मुझे पसंद करता हो या ना पसंद करता हो। ठीक, अच्छा ये जो आपने बात छेड़ दी है, आप किसी भी पाकिस्तानी से पूछ लें, आप किसी सिंधी से सर, ये पूछ जो लें, बात आप आपने किसी बलोची से पूछ लें, ये जो बात आपने छेड़ किसी दी भी है, मुझे मेरे पाकिस्तानी सवाल से का पूछें, जवाब दें कि आप क्या समझते, सर आप क्या समझते हैं कि मरियम नवाज की हुकूमत ने, कश्मीर के लोगों से पूछें, आप क्या समझते हैं कि मरियम नवाज की हुकूमत ने या असमा बुखारी ने ऐसा कंडक्ट क्यों अडॉप्ट किया, जबकि सुहेल आफरीदी जब चीफ मिनिस्टर बने थे तो शहबाज शरीफ ने बतौर वज़ीर आज़म उनको वेलकम किया था, कहा था मिलके चलेंगे साथ, लेकिन मरियम नवाज ये सलूक करवा रही हैं या उनकी हुकूमत में ये सलूक हो रहा है, ऐसा क्यों? ये लोग आजकल के हिंदा हैं, इनके दिलों में नफरत है,
ان کے دلوں میں نفرت ہے، ان کے دلوں میں خوف ہے کہ یہ ہم سے ہماری جو بادشاہیت ہے وہ ختم کر لے گا. آپ کی بادشاہیت ختم ہو جائے گی انشاءاللہ، بالکل اسی طریقے یہ سے لاہور کو جیسے بند بھی ہند اسی تک لیے کی کروایا بادشاہیت گیا، ختم ہو گئی مارکیٹیں تھی. وغیرہ بھی اسی لیے بند کروائی گئی کہ مریم نواز خوفزدہ ہیں سہیل آفریدی سے یا عمران خان خالی سے. یہ بات نہیں ہے، خالی مارکیٹیں نہیں ہے، آپ کو یہ بھی نہیں پتا کہ وہاں پہ ہر پاکستان تحریک انصاف کے ہر ورکر کے گھر کے پولیس گئی ہوئی تھی، لوگوں کو اریسٹ کیا گیا ہے، کسی کو باہر نہیں نکلنے دیا ہے. اچھا، پورے لاہور میں آپ جہاں بات جہاں کیا پی ٹی کر آئی رہے کے ہو؟ اور آپ کو ورکرز تھے پتہ ہے اچھی طریقے وہاں سے، پولیس گئی ہوئی آپ کو تھی، اس اس لیے بات کا بھی ورکرز نہیں پتہ نکل ہے، سکے. آپ کو اس بات کا اچھی طریقے سے پتہ ہے کہ کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا. یو نو اٹ ویری ویل، ٹھیک، لیکن یو لیکن آر آپ ویل انفارمڈ. ٹھیک ہے، لیکن آپ کہتے ہیں کہ ورکرز نہیں نکلے بٹ اس کے باوجود یہ ایک کامیاب دورہ تھا. میرے لحاظ سے یہ بالکل کامیاب دورہ تھا. میرے اچھا لحاظ سے اس لیے کامیاب دورہ تھا کہ لوگوں نے ان کا اصل چہرہ دیکھ لیا ہے، ٹھیک. لوگوں نے ان کے اندر کی نفرت دیکھی ہے، ہاں لوگوں نے ان کے منہ کے اوپر جو پالش والش لگی ہوتی نا اس کے پیچھے دیکھ لیا کہ اصل چہرہ کیا ہے. ہاں اصل چہرہ بہت زیادہ گندا ہے، ٹھیک، لیکن بہت لیکن زیادہ اس گندا ہے، پنجاب وہ کے دورے دیکھنے سے کے قابل اس نہیں ہے. پنجاب کے دورے سے پی ٹی آئی کو اب حاصل کیا ہوا؟ سیاسی طور پہ کیا فائدہ ہوا آپ کو؟ دیکھیں ہر چیز میں فائدہ نقصان آپ جیسے لوگ دیکھ لیتے ہیں. مجھے اس سے یہ فائدہ ہوا کہ مجھے پتہ چل گیا ہے کہ کون لوگ ایکچولی اس ملک کے لیے صحیح معنوں میں ان کا دل دھڑکتا ہے، کون لوگ جو ہیں ہاں وہ نفرت پھیلاتے ہیں لوگوں کے درمیان میں. مجھے اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ 9 مئی کے اندر جو نفرت پھیلائی گئی تھی وہ انہی لوگوں نے ایکچولی پھیلائی تھی، انہی کے لوگ تھے جنہوں نے سب کچھ کیا ہے. مجھے ٹھیک پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ سوائے نفرت کے ان کے دلوں میں اور کچھ نہیں ہے، ان کے ٹھیک ہے، دلوں میں چلیں پاکستان آپ سے کہہ رہے کوئی ہیں کہ محبت وزیر اعلیٰ خیبر نہیں ہے. پختونخوا نے پنجاب کا دورہ کر کے مریم نواز کو یا نواز شریف کو یا نون لیگ کو پنجاب میں ایکسپوز کر دیا. چلیں ٹھیک ہے، لیکن اب یہ بتائیں کہ نہیں، ہاں ان کو ایکسپوز کرنے کے دیکھیں کسی کو ضرورت نہیں ہے ان کو ایکسپوز کرنے کی. ٹھیک یہ انسان کا اصل چہرہ پتہ چلتا ہے جب اس کے اوپر کوئی ٹیسٹ آتا ہے، انسان کا اصل چہرہ اس وقت پتہ چل جاتا ہے. یہ ایک ذرا سا ٹیسٹ تھا، ایک الیکٹڈ آدمی جو کہ ایک عام گھرانے سے ہے، جس نے اسٹوڈنٹ لائف سے لے کے ہمیشہ محنت کی ہے اور جس نے ایک عہدہ اچیو کر کے جب کیا ہے، یہ لوگ خود بخود ایکسپوز ہو گئے. یہ میرٹ کے سامنے ہمیشہ ایکسپوز ہوں گے کیونکہ اچھا یہ کبھی ٹھیک میرٹ پہ ٹھیک، تھے ہی نہیں، لیکن نہ ٹھیک ہے کالج میں ٹھیک ہے میرٹ میں گئے ہیں، نہ میڈیکل ٹھیک کالج ہے میں میرٹ میں گئے ہیں، اور کسی لحاظ سے بھی نہیں ہے. مجھے تو وہ یاسمین راشد صاحبہ کی باتیں یاد آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے رائٹ. آپ اسی نون لیگ پہ اتنی شدید تنقید کر رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہرٹ بھی ہوئے ہیں، لیکن اسی نون لیگ کے ساتھ بیٹھنا بھی آپ لوگوں نے مذاکرات بھی کرنے ہیں. تو یہ وزیر اعلیٰ کے پی کے پنجاب کے دورے کے بعد آپ کو مذاکرات ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں نون لیگ کے ساتھ؟ دیکھیں اس طرح ہے، اگر آپ، میں اس کو ریفریز کروں گا، اگر آپ کہتے ہیں کہ نون لیگ کے ساتھ بات چیت کرنی ہے، آئی ایم ناٹ انٹرسٹڈ ٹو ٹاک ٹو ہاں نون لیگ ایٹ آل. ہاں یو آر ناٹ اگر انٹرسٹڈ، آپ دیٹ کہتے ہیں کہ مینس آر یو حکومت ٹاکنگ سے اباؤٹ بات یور کرنے، سیلف یا سن آر لیں یو ٹاکنگ سن اباؤٹ لیں پی ٹی سن آئی؟ لیں سن لیں سن لیں سن لیں. نہیں I when you don't say know, کہ I I'm not might be interested تو representing. آئی سے مراد میں دیکھیں یا نا، پی ٹی آئی؟ میں اپنے دل کی بات کر رہا ہوں، میں اپنے دل کی بات کر رہا ہوں، لیکن میرے خیال میں میرے یہ دل کی بات ہر پی ٹی آئی کے ممبر کی بھی دل کی بات ہوگی. لیکن میں بتا دوں، ہاں اگر میں نے بات چیت کرنی ہوئی، اگر ایز اے پی ٹی آئی، پہلے تو میرا نہیں خیال کہ پی ٹی آئی وڈ بی انٹرسٹڈ، لیکن جو اس پلیٹ فارم سے بات چیت ہو رہی ہے وہ میرے خیال میں پاکستان تحفظ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے جی پلیٹ فارم سے ہو تو وہ بہتر ہے. ٹھیک کیونکہ میرے دل میں آج کے بعد یہ جو یہ لوگ بیج بول رہے ہیں نا نفرت کے، یہ بہت بری بات ہے. یہ اس ملک کو ڈیوائیڈ کرنے والے لوگ ہیں، یہ اس ملک کو ڈیوائیڈ کرنے والے لوگ ہیں. یہ اس ملک کو نہیں چاہتے کہ یہ ملک سنبھلے، یہ لوگ کبھی نہیں چاہیں گے یہ ملک سنبھلے. ان کا سٹیک اس ملک میں ہے ہی نہیں. ٹھیک نہ یہ علاج یہاں کرواتے ہیں، نہ یہ عیدیں یہاں گزارتے ہیں، یا کچھ بھی یہاں نہیں کرتے. ان کا سب کچھ باہر ہے، ہاں یہ ادھر بالکل نہیں وہ ہے، ان کا کوئی سٹیک ٹھیک نہیں ہے. تو میرے ٹھیک لحاظ سے اگر آپ مجھ سے پوچھیں، ہاں گورنمنٹ سے بات کرنا اور بات ہے، لیکن پی سر ایم ایل گورنمنٹ پی این سے ایم ایل بات این کی کرنا، ہے نا سر؟ نو وے. سر گورنمنٹ نون لیگ کی ہے نا؟ نہیں دیکھیں، نہیں، گورنمنٹ از اے ریسپانسبلٹی آف پیپل نارملی ہو آر الیکٹڈ، لیکن اب نارملی جنہوں نے بےمانی کر کے ایک ڈاکہ ڈال کے لیا ہوا ہے. لیکن گورنمنٹ کو چونکہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ان پوزیشن سے بات کریں گے، ہم ان پوزیشن کی لاج کے لیے بات کریں گے کہ اگر وہ پرائم منسٹر ہے یا اگر وہ کوئی چیز ہے. لیکن نون لیگ، نو وے، دے آر ناٹ ورتھ اٹ.
اچھا، نون لیگ نو وے، دے آر ناٹ ورتھ اٹ. تو یہ بتائیں کہ ٹی ٹی اے پی جو اپنے پلیٹ فارم سے مذاکرات کرے گی مسلم لیگ نون کے ساتھ، حکومت تو نون لیگ کی ہے نا، آپ چاہے اس کان کو سیدھے پکڑیں چاہے کان کو الٹے پکڑیں، سوال تو وہی بنتا ہے، جواب تو وہی بنتا ہے. لیکن اب یہ مجھے بتائیے، آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹی ٹی اے پی جو مذاکرات کر رہی ہے اپنے پلیٹ فارم سے نون لیگ کی حکومت کے ساتھ، پی ٹی آئی اس کو سپورٹ نہیں کر رہی، پی ٹی آئی کا جو ویٹیج ہے وہ ٹی ٹی اے پی کے ساتھ نہیں ہے. آپ غلط، نہیں بالکل نہیں، بالکل نہیں. میرے اوپر لازم ہے کہ عمران خان نے جب اچکزئی صاحب کو اور علامہ ناصر صاحب کو یہ اختیار دے دیا ہے کہ وہ جو ڈیسائیڈ کریں گے ہم ان کو فالو کریں گے، ان کا کہا مانیں گے، تو میرے پر یہ لازم ہے کہ اگر وہ بات کریں گے میں ان کو سپورٹ کروں گا. تو اس پلیٹ فارم کے لحاظ سے یہ میرے اوپر لازم ہے ایز اے پاکستان تحریک انصاف کہ میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں. ٹھیک، آپ ان کے ساتھ کھڑے ہیں تو آپ کو یہ مذاکرات کامیاب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ بیکاز ٹی ٹی اے پی نے تو مان لیا ہے، شرط مان لیا حکومت کی کہ رہائی پہ بات نہیں ہوگی، عمران خان کی کیسز کے ختم ہونے پہ بات نہیں ہوگی، کوئی بلیک میلنگ نہیں ہوگی اس مذاکرات میں. دیکھیں، فرسٹ آف آل بلیک میلنگ کی تو کوئی بات بنتی نہیں ہے. عمران خان نے خود کہا ہوا ہے کہ میرے رہائی کے بارے میں کوئی بات نہ کرے. دیکھیں، 3 پرائم منسٹر، 3 مختلف بیانات. پہلا پرائم منسٹر 1970s میں ذوالفقار علی بھٹو، یہ لوگ مجھے چھوڑیں گے نہیں. دوسرا پرائم منسٹر 2000 میں، یہ لوگ ان لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ پلیز مجھے چھوڑ دو. تیسرا پرائم منسٹر جیل کے اندر سے کہتا ہے کہ میں ان کو نہیں چھوڑوں گا. 3 مختلف پرائم منسٹر، 3 مختلف ان کی سوچ. اب میں بات آ جاتا ہوں کہ جب آپ کہتے ہیں نا کہ اس ملک کی ضرورت ہے کہ یہ بات چیت ہو، اس ملک کی یہ ضرورت ہے کہ یہاں پہ پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے. کیوں؟ اس انسٹیبلٹی کی وجہ سے پاکستان کا ہر دوسرا شہری پہلے 18% تھا، اب ہر دوسرا شہری غربت کے لکیر سے نیچے ہو گیا ہے. ہم کب تک انتظار کریں گے جب سارے کے سارے غربت کی لکیر سے نیچے ہو جائیں گے؟ ہم کیا اس دن کا انتظار کریں گے؟ کیا ہم اس دن کا انتظار کریں گے جب الیکشن کمشنر جو ہوگا وہ الیکشن کرائے گا نہیں، وہ ڈائریکٹ کہے گا کہ یار میاں نواز شریف صاحب کے 50 لاکھ ووٹ ہیں، اس میں ووٹنگ کا پروسیس ہی نہیں ہوگا. کیا ہم اس دن کا انتظار کریں گے جب الیکشن؟ بہت بہت شکریہ سینیٹر ہمایوں محمد صاحب آج پر وقت دینے کے لیے. پاکستان تحریک انصاف کا موقف آپ نے سنا، کافی غصے میں ہیں. سینیٹر ہمایوں محمد کہہ رہے ہیں کہ بہت ہرٹ ہیں جس قسم کے الفاظ حکومت پنجاب نے جنگلی کے، ذہنی پستی کے استعمال کیے ہیں پشتونوں کے لیے. اس میں ذرا مسلم لیگ نون کا موقف لیں گے. وفاقی وزیر اور سیکرٹری جنرل PMLN احسن اقبال صاحب موجود ہوں گے ہمارے چھوٹی سی بریک کے بعد. Stay with us. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب بریک کے بعد مسلم لیگ نون سے بات کریں گے. سینئر وفاقی وزیر ہیں اور سیکرٹری جنرل ہیں PMLN کے جناب احسن اقبال صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم احسن اقبال صاحب، سے بہت شکریہ پروگرام کے لیے آج وقت نکالنے پہ. سہیل آفریدی جب چیف منسٹر بنے تھے خیبر پختونخوا کے تو وزیر اعظم شہباز شریف نے فون کیا تھا اور ان کو ویلکم کیا تھا، ان کو ساتھ مل کے چلنے کی دعوت دی تھی، ان کو سپورٹ کرنے کے عزم کا اظہار کیا تھا. لیکن آن دا کنٹریری مریم نواز جب پہلی دفعہ جاتے ہیں چیف منسٹر پنجاب میں تو جس قسم کا سلوک مریم نواز کی حکومت کے تحت کیا جاتا ہے، جنگلی کہا جاتا ہے. آج ذہنی پستی کہہ دیا اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ذہنی پستی کا شکار ہیں. پشتونوں کے بارے میں اس قسم کے خطاب، پاکستان تحریک انصاف اس پہ شدید غصے میں ہے. وہ کہتی ہے کہ پشتونوں کے سینٹیمنٹ ہرٹ کیے گئے ہیں اس قسم کے الفاظ کا استعمال. تو ایک طرف وزیر اعظم شہباز شریف کا کنڈکٹ، ایک طرف چیف منسٹر مریم نواز کی حکومت کا کنڈکٹ. ایسا کیوں ہے سر؟ یہ تضاد کیوں ہے؟ دیکھیے، میں سب سے پہلے تو یہ وضاحت کرنا چاہوں گا کہ پاکستان کے ہر صوبے کے لوگ ہمارے لیے بڑے محترم ہیں اور پاکستان مسلم لیگ نون ایک قومی جماعت ہے اور صوبہ خیبر پختونخوا کے لوگ مسلم لیگ نون وہاں پر تو ان کے خون میں ہے، چونکہ وہاں کے لوگوں نے ریفرینڈم کے اندر مسلم لیگ نون اس وقت آل انڈیا مسلم لیگ تھی اور اس کی چھتری کے نیچے وہاں پر ریفرینڈم جیتا اور پاکستان میں صوبہ سرحد جو اس وقت تھا اس کی شمولیت کی. تو ہمیں بڑا احترام ہے اور اسی طرح جو وہاں کے لوگوں نے قربانیاں دی ہیں دہشت گردی کی جنگ میں، اور اسی لیے ہم نے پچھلی حکومت میں جب آپریشن ضرب عضب کیا، رد الفساد کیا، تو اس سے وہاں کے لوگوں کو امن لوٹایا اور وہاں خیبر پختونخوا کے لوگوں کے کندھے شل ہو گئے تھے
جنازے اٹھا کے. تو یہ مسلم لیگ نون ہے جس نے وہاں پہ امن بحال کیا. لیکن پھر پی ٹی آئی کی حکومت نے وہاں پر آ کر جن پالیسیوں کو آغاز کیا اور وہ دہشت گرد عناصر جو ملک سے فرار ہو گئے تھے انہیں دوبارہ آباد کیا، اور جس طرح چشم پوشی کی، دہشت گردی کے خلاف آپریشن سے غفلت کی، آج صوبہ خیبر پختونخوا پھر بد امنی کا شکار ہے اور وہاں پر لا اینڈ آرڈر کا ایک سنگین مسئلہ لوگوں کو درپیش ہے. تو اب ہم تو انہیں یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو اس وقت کسی تحریک انتشار کی ضرورت نہیں ہے، پاکستان کو کسی فساد کے مارکے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی بڑی فتح دی ہے مارکہ حق میں. اب ہم نے اگلا مارکہ جو جیتنا ہے وہ مارکہ ترقی جیتنا ہے، اور یہ مارکہ ترقی تب ہم جیت پائیں گے کہ جب ہم سب اس ملک کی ترقی کے لیے امن قائم کریں گے، ملک کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی لائیں گے، انویسٹمنٹس کے لیے فضا ہموار کریں گے. دیکھیے آج پوری دنیا میں سرمایہ کاری کے لیے ہر ملک ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی کوشش کر رہا ہے. سرمایہ کاری ایک پرندے کی مانند ہے جو اس ملک کے اندر آتی ہے کہ جہاں پر پرسکون پانی ہو. آپ اس پانی میں ایک پتھر پھینکیں گے، وہ سارے پرندے سرمایہ کاری کے اڑ جاتے ہیں وہاں سے. تو آج جو دنیا میں اگر آپ جیو پالیٹکس دیکھیں، جو ایک انسٹیبلٹی ہے، جو ایک تلاطم ہے، ہم سب کا فرض ہے کہ اگر ہم پاکستان کے مستقبل سے دلچسپی رکھتے ہیں تو ہم اپنے اپنے دائرہ کار میں ملک کی اسٹیبلٹی کو فروغ دیں. اب وزیر اعلیٰ اپنے صوبے کو چھوڑ کر پنجاب، جہاں پر وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ کی قیادت میں مسلم لیگ نون کی حکومت اپنے ترقیاتی کام کر رہی ہے اور سب پورے ملک کے اندر اس کی تعریف ہو رہی ہے. خیبر پختونخوا کے لوگ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں ویسا ہی کارکردگی چاہیے جیسی پنجاب میں ہو رہی ہے. صوبہ سندھ کے لوگ بھی یہ کہتے ہیں، بلوچستان کے لوگ بھی یہ کہتے ہیں. تو آپ اپنے صوبے کو دہشت گردوں کے رحم و کرم پہ چھوڑ کر پنجاب میں جہاں پر خدمت کی سیاست ہو رہی ہے وہاں پر بد امنی اور انتشار اور فساد پیدا کرنے کا ایجنڈا لے کر آئے. تو میں نہیں سمجھتا کہ کسی بھی صورت میں یہ کوئی ملک کی یا سیاست کی خدمت ہے. لیکن سر اس وقت تو جیسے میں نے کہا کہ چیف منسٹر سہیل آفریدی کے کس اقدام سے آپ کو لگا کہ بد امنی، انتشار، آپ نے تحریک انتشار کہہ دیا، اس سے پہلے پنجاب حکومت جنگلی کہہ چکی ہے، اسپیکر پنجاب اسمبلی ذہنی پستی کا شکار ان لوگوں کو کہہ چکے ہیں. تو سر کیا یہ سب کچھ القابات ایک صوبے کے لوگوں کو دینا، یا آپ کو کس قدم سے لگا؟ میں پھر آپ کو یہ تردید کروں گا کہ کسی صوبے کے لوگوں کو یہ القابات نہیں دیے گئے. یہ اس سوچ اور ذہنیت کے لیے کہے گئے ہیں کہ جو تحریک انصاف نے پیدا کی ہے، اور یہ ذہنیت جس انداز میں صوبہ خیبر پختونخوا میں ہے اسی انداز میں پنجاب کے حلقوں میں بھی ہے، سندھ کے جگہ بھی ہے، بلوچستان میں بھی ہے، بیرون ملک بھی ہے. میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. دیکھیے یہ ایک جو اندھی نفرت انہوں نے پیدا کی ہے. میں اور مفتاح اسماعیل صاحب پی ڈی ایم کی حکومت کے دوران ہم لندن میں گئے تھے ایک میٹنگ کے لیے. تو شام کے وقت ہم باہر نکلے اور ایک پبلک پلیس کے اوپر ایک خاتون بیٹھی تھیں، اور انہوں نے سب کو سکھایا ہوا ہے کہ جہاں کوئی مخالف نظر آئے تو اس پر چور کا نعرہ لگا دو اور آواز لگا دو. تو جب اس خاتون نے ایسی حرکت کی تو میں واپس لوٹا تو مجھے مفتاح اسماعیل صاحب نے کہا کہ رہنے دیں. میں کہا نہیں، وی مسٹ کنفرنٹ دیم. تو میں آیا اور میں نے کہا کہ محترمہ آپ ایک تعلیم یافتہ شخصیت لگتی ہیں، آپ نے ابھی ایک جملہ کسا ہے تو آپ اس کی ذمہ داری قبول کرتی ہیں؟ تو اس نے کہا جی. میں نے کہا آئیے میں اور آپ دونوں ہاتھ اٹھاتے ہیں، اگر میں نے ملک کی دولت کو لوٹا ہے یا میں چور ہوں تو اللہ تعالیٰ کی اس میں مجھ پر لعنت ہو، اور اگر آپ نے مجھ پہ جھوٹا الزام لگایا ہے اور آپ نے سلنڈر کیا ہے تو اللہ کی آپ پر لعنت ہو. میں بھی آمین کہتا ہوں اور آپ بھی آمین کہیے. خاموش ہو گئی. اب آپ دیکھیں نا کہ اس طرح کی اندھی تقلید ہے لوگوں کے اندر کہ جہاں، اور اب حقیقت کیا پتہ لگی؟ حقیقت یہ پتہ لگی کہ جو ہمیں چور اور ڈاکو کہلواتا تھا شخص اور لوگوں کو استعمال کرتا تھا، پاکستان کی سیاسی تاریخ کی سب سے بڑی ڈکیتی کا مجرم وہ خود نکلا کہ جس نے 190 ملین پاؤنڈ جو برطانیہ نے برآمد کیے منی لانڈرنگ کے اور پاکستان کی حکومت کے سپورد کیے کہ یہ آپ سرکاری خزانے میں جمع کرائیں، اسے اس نے ملک ریاض کے سپورد واپس کر دیا کہ جس سے لندن میں وہ برآمد کیے گئے تھے. اور پھر آپ صادق اور امین بھی ہیں. اگر آپ کو سعودی عرب سے تحفہ ملتا ہے 8 کروڑ کی گھڑی کا، آپ اس کی 40-50 لاکھ قیمت لگوا کے
اور چند پیسے دے کے ہڑپ کر جاتے ہیں جی اور آپ کے نزدیک یہ کوئی بے قاعدگی نہیں اور آپ صادق اور امین بھی ہیں. جی تو اب تو یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں نا کہ اچھا پھر فائنینشیل ٹائمز میں آپ کی جو خیرات کے پیسے آپ سیاست کے لیے استعمال کرتے ہیں، جو چندہ آپ ہسپتال کے نام پہ اکٹھا کرتے رہے، اس کو آپ نے اپنی الیکشن مہم میں استعمال کیا. فائنینشیل ٹائمز جیسے اخبار نے اس کے اوپر پورے صفحے کی سٹوری کی. آج 2-2.5 سال ہو گئے ہیں، نہ پی ٹی آئی نے نہ کسی پی ٹی آئی کے نمائندے نے برطانیہ میں فائنینشیل ٹائمز کو قانونی نوٹس بھیجا ہے. کیوں ٹھیک کہ اگر وہ بھیجیں گے تو برطانیہ سے مور لگ جائے گی کہ یہ خیرات بھی کھاتے تھے، اس میں بھی خرد برد کرتے تھے. تو میرا کہنے کا مقصد ہے کہ یہ ایک ایسا ذہن پیدا کیا ہے جس کو آپ جتنا مرضی پست کہہ لیں یا گرا ہوا کہہ لیں، کہ جس پہ نہ کوئی دلیل اثر کرتی ہے، اس کو روبوٹ کی طرح پروگرام کیا ہوا ہے. وہ صرف مخالفین کے اوپر دشنام ترازی کر سکتا ہے، لیکن ٹھیک اپنے گریبان میں نہیں جھانک سکتا کہ وہ خود کتنے کرپشن کے مرتکب ہوئے ہیں. وہ درست اس بات کا جواب نہیں دے سکتے ٹھیک کہ ان کے 4 سالوں میں کراچی سے لے کے پشاور تک کوئی ایک ترقی کا منصوبہ آپ نہیں گنوا سکتے جو انہوں ٹھیک نے بنایا ہو. صرف جی ہمیں شعور دیا ہے. کس بات کا شعور دیا ہے؟ گالیاں نکالنے کا شعور دیا ہے. اور جو تو اب آپ آپ نے مجھے بتائیے کہ اس سوچ کو اور اس ذہنیت کو اور کیا نام دیا جائے؟ جو آپ نے لندن کے واقعے کا ذکر کیا، یہ تو بہت کم لوگ جانتے ہوں گے، لیکن اس سے کہیں بڑھ کے آپ نے برداشت کیا ہے. آپ نے تو خود گولی بھی کھائی ہے احسن اقبال صاحب، جو کہ کم و جی بیش اسی دیکھیے نا، ذہنیت کا شاخسانہ. 2018 میں انہوں نے ایک پوری کیمپین چلائی ہمارے خلاف، میرے ذاتی خلاف. جی حلقے میں میرے گھر کے اوپر جا کے جلوس نکلوائے اور خدا نہ خواستہ ہمارے خلاف مذہب کارڈ استعمال کیا. جی اسی کا نتیجہ نکلا کہ ایک نوجوان گمراہ ہوا، اس کی اپنی زندگی خراب ہوئی، تباہ ہوئی، اور وہ جیل پہنچ گیا اور اس نے میری جان لینے کی کوشش کی. تو پی ٹی آئی نے آج تک کوئی سبق نہیں سیکھا جی کہ یہ جن حالات سے گزر رہے ہیں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کی ساری سیاست سلینڈر کے اوپر ہے، ان کی لیکن ساری پھر بھی سیاست اسی بہتان بازی ذہنیت کے کے اوپر ہے. ساتھ یا اسی طرز سیاست کے ساتھ آپ لوگ مذاکرات بھی کرنا چاہتے ہیں. اس سوال کا بھی مجھے جواب دیجیے گا. اور بار بار آپ ترقی کا ذکر کر رہے ہیں، مارکہ ترقی کا آپ نے ذکر کیا. پاکستان بزنس فورم نے جو خط لکھا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کو، مارکہ معیشت کا وہ ذکر کر رہے ہیں. تو وہ ترقی اور وہ معیشت میں بہتری وہ ابھی تک ہمیں مسلم لیگ نون کے ماتحت ہوتی بھی نظر نہیں آتی. سر دیکھیے، آپ یہ شاید نہیں کہہ سکتی کہ وہ نظر نہیں آتی. آج سے 3 سال پہلے 2022 میں جب ہم نے حکومت سنبھالی تو ہمارے حکومت لینے سے 10 روز قبل پاکستان اندرونی طور پہ ڈیفالٹ کر چکا تھا. ایکسٹرنل ڈیفالٹ جو ہے وہ لوگ شرطیں لگا رہے تھے 2 ہفتے یا 6 ہفتے کی بات ہے. آج الحمدللہ اسی معیشت میں جہاں افراط زر کی شرح 38% پہنچ گئی تھی، گر کے 4.5% ہو گئی ہے. کیا یہ کارکردگی نہیں ہے؟ آج وہی معیشت جس میں بینکس کا پالیسی ریٹ اسٹیٹ بینک کا 23% تھا، اگر 10.5% پر آ گیا ہے، کیا یہ کارکردگی نہیں ہے؟ آج وہی معیشت کے جس کی سٹاک مارکیٹ کریش کر کے 80,000 سے یا 50,000 کے قریب آ گئی تھی، اگر آج 1,74,000 سے اوپر جا چکی ہے، کیا یہ ترقی نہیں ہے؟ وہ معیشت جو مسلسل 4 سالوں میں ڈاؤن گریڈ ہو رہی تھی جو بین الاقوامی اداروں کی رینکنگ میں، اگر آج مسلسل گزشتہ 2 سالوں سے وہ اپ گریڈ ہو رہی ہے، اس کی رینکنگ کو امپروو ٹھیک کیا جا رہا ہے، کیا یہ ترقی نہیں ہے؟ دراصل دیکھیے، ہم ایک آئی ایم ایف کے پروگرام کے ذریعے کوشش کر رہے ہیں کہ ان زخموں کو بھریں جو 4 سالوں میں پچھلی حکومت لگا گئی ہے. رائٹ اب اس آئی ایم ایف پروگرام کے ساتھ ایک سٹیبلائزیشن کا عمل ہے رائٹ جس میں ہم جا رہے ہیں اور ایک بہت محتاط قدم رکھ رہے ہیں کہ ایک دم اگر ہم نے تیزی سے جست لگائی گروتھ کی تو اس سے پھر ہم خدا نہ خواستہ دوبارہ کھائی میں گر سکتے ہیں، جس سے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پیدا ہو سکتا سر ہے. آپ کی ہمیں اپنی اجازت سے گروتھ کو اپنی ایک برآمدات کے ایک ساتھ جوڑنا ہے. ایک چھوٹی سی بریک لے لیں. آپ کی اجازت سے واپس آ کے وقت بھی مختصر رہ جائے گا، لیکن اسی سوال کا جواب اور پھر مذاکرات کے سوال کا جواب، یہ چند چھوٹے سے سوالات ہیں، آپ کے جواب اس پہ چاہیے ہوں گے. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک ان دس لائیو پروگرام اینڈ دین کم بیک. جی
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। एहसान इकबाल साहब, आपने मैक्रो इकनॉमिक जितने भी फिगर्स गिनवाई हैं सब बिल्कुल दुरुस्त। स्टॉक मार्केट बहुत अच्छी चल रही है, इंटरेस्ट रेट डाउन हो गया है, मुल्क डिफॉल्ट के खतरे से बाहर निकल आया है, लेकिन इन सब के जो इफेक्ट्स हैं, ट्रिकल डाउन इफेक्ट्स, वो नहीं पहुंच पा रहे हैं एक आम इंसान तक। यही वजह है कि पाकिस्तान बिजनेस फोरम खत लिख रहा है, छोटा ताजिर, दरमियाना ताजिर वो परेशान है, आम पाकिस्तानी बेरोजगारी से, इंस्टेबिलिटी से वो परेशान है। और क्या यही वजह है कि एक सीनियर सहाफ़ी हैं सुहेल बराइच साहब, वो लिख रहे हैं कि अब निज़ाम को किसी हीरे की तलाश है। शहबाज शरीफ सोना है लेकिन अब निज़ाम कोई हीरा ढूंढना चाहता है। क्या कमेंट करेंगे इस पे आप? देखिए जैसे मैंने कहा कि मईशत जो है वो एक मरहलावार आगे बढ़ती है। सबसे पहले स्टेबलाइजेशन होती है, और जब आप स्टेबलाइज कर लें, मजबूत बुनियाद बना लें, ग्रोथ करना कोई मुश्किल नहीं है। इमरान खान साहब ने आखिरी साल जब देखा कि वो इलेक्शन की तरफ जाने वाले थे, उन्होंने एकदम मईशत को खोल दिया इंपोर्ट्स के लिए, और उसमें आपको पता है कि उन्होंने आम माफी कर दी काले धन के लिए, और रियल स्टेट के जरिए उन्होंने इंपोर्टेड लग्जरी प्रोडक्ट्स, गाड़ियां, हर चीज इंपोर्ट। हमारे मुल्क की तारीख में हाईएस्ट एवर इंपोर्ट जो है 80 अरब डॉलर से जायद एक साल में हुई। उसने 50 अरब डॉलर का खसारा पैदा किया, जो पाकिस्तान के सारे ज़र मुबादला के ज़खायर उड़ा गया। और अगले 3 साल हम रुपया जो लुढ़कता रहा, उस 2022 की जो रिकॉर्ड इंपोर्ट थी, जिससे उन्होंने नाम नेहाद 6% तरक्की ग्रोथ हासिल की, उसकी कीमत अदा आज भी हम कर रहे हैं। तो ये इकोनॉमी को हीट करना या तेज करना कोई ज्यादा मुश्किल काम नहीं है। आप थोड़ा सा इंपोर्ट को ढीला करें, एकदम रेल फेल हो जाएगी, लेकिन उसके नतीजे में आपके ज़र मुबादला के ज़खायर उड़ जाएंगे, फिर आपका रुपया डिवैल्यू होगा, फिर आपके मुल्क में महंगाई का तूफान आ जाएगा। तो हमें बड़ा कॉशियसली चलना है कि अभी स्टेबलाइजेशन के नतीजे में इतनी मजबूत बुनियाद हो कि जब हम हाई ग्रोथ पे जाएं तो हम दोबारा क्रैश लैंड ना तो करें। क्या निज़ाम तो हम वाकई उस किसी तरह हीरे सिमत में की बढ़ रहे हैं। तलाश में है अब, या शहबाज शरीफ ही हीरा साबित मैं होंगे? समझता हूँ कि देखिए, मैं समझता हूँ कि इस वक्त ये पूरा निज़ाम एक हीरे की मानंद मजबूत है और चमक रहा है। जो इस वक्त हमारी सिविल और अस्करी क़यादत की हम आंगी है, और जो मुल्क के अंदर रियासत के तमाम सतून इस बात पर मुत्तफिक हैं कि पाकिस्तान का इस्तेहकाम ही पाकिस्तान की सबसे बड़ी मुआशी और इक्तसादी कंपल्शन है। और अगर हम इसी तरह अमन और इस्तेहकाम और पॉलिसीज के तसलसल के साथ आगे बढ़ेंगे, तो आप देखेंगे कि जल्द हम ग्रोथ की तरफ जाएंगे, जिससे एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन भी होगी, जिससे हमारे मुल्क के तरक्की का पहिया और तेज होगा। बिल आखिर हमें 2035 तक $1 ट्रिलियन इकोनॉमी बनना है, और इसके लिए जो बुनियादी चीज है वो यही है कि हमें एक एक्सपोर्ट एमरजेंसी के जरिए पाकिस्तान के एग्रीकल्चर सेक्टर, सनती सेक्टर, सर्विसेज, टेक्नोलॉजी, क्रिएटिव सेक्टर्स, हमारी ब्लू इकोनॉमी, मिनरल्स एंड माइंस, हमारी मैन पावर का पोटेंशियल, हर शोबे से हमें डॉलर्स जनरेट कर रहे हैं। मैं वो ये आम जबान में ये कहूंगा कि पाकिस्तान की मईशत को अब एक डॉलर कमाऊ मईशत बनना है। अगर हम डॉलर कमाने की सलाहियत नहीं पैदा करेंगे तो हम फिर अपनी खुद मुख्तारी और मुआशी आज़ादी भी बरकरार नहीं रख सकेंगे। फिर IMF या दोस्त ममालिक के पास जाना पड़ेगा। तो यही हुकूमत की उड़ान पाकिस्तान के तहत तरजीह है कि हम इस्तेहकाम के बाद अब बरामदात की तरफ जाएं, ग्रोथ की तरफ जाएं, लेकिन एक एहतियात के साथ जाएं। ऐसा ना हो कि हम कोई ऐसी छलांग लगाएं कि जिसके नतीजे में हमें दोबारा क्रैश करना पड़े। तो ये जो उड़ान पाकिस्तान है, क्या इसी के तहत शहबाज की परवाज रहेगी जारी? और क्या डॉलर कमाऊ मईशत, तो क्या ये शहबाज शरीफ कमाऊ पूत साबित होंगे, डॉलर कमाऊ पूत साबित होंगे? क्या वो कंटिन्यू कर सकेंगे अपने टर्म को? मुझे कोई शुबा नहीं है। देखिए, जिस तरीके से मैं यकीनन वजीर आजम शहबाज शरीफ की उस दलेराना क़यादत को खराज तहसीन पेश करूंगा कि कोई और वजीर आजम होता, शायद वो फैसले करते हुए हिचकिचाता या ना करता कि जो मुश्किल फैसले उन्होंने 2022 के बाद किए, जिनके नतीजे में आज हम इस जगह पर पहुंचे हैं, वो तमाम शराइत जिनको PTI हुकूमत ने IMF के साथ तय किया था, लेकिन अमल दरामद करने से वो शहबाज साहब टर्म पूरी कर लेंगे अपनी, आप समझते हैं? जी, मुझे तो उसमें कोई शुबा नहीं है। जरूर इंशाल्लाह ये जिस तरह इस्तेहकाम के साथ निज़ाम चल रहा है, उन्हें जरूर टर्म पूरी करनी चाहिए और करेंगे इंशाल्लाह।
राइट बहुत बहुत शुक्रिया जनाब एहसन इकबाल साहब, विफाकी वज़ीर सेक्रेटरी जनरल हैं, आज खास तौर पर प्रोग्राम के लिए वक्त निकाले हुए थे। बहुत शुक्रिया वंस अगेन आपका। दैट्स अ रैप जी, ये था आज का प्रोग्राम। आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफ़िज़।